قسمت سے جب میں تیرا زمانہ پاتا آقا, قسمت سے جب میں قسمت سے جب میں تیرا زمانہ پاتا آقا, جان تو کیا چیز ہے جان تو کیا چیز ہے سب کچھ میں لٹاتا کا, جان تو کیا چیز ہے سب کچھ میں لٹاتا آقا, اور تو جو میرے گھر اور میری مسجد آیا ہوتا, کون آیا ہے میں کس کس کو بتاتا کا, کون آیا ہے میں کس کس کو بتاتا آقا, اور تیرے کاری کی آخری تمنا بھی پوری ہوتی, تیرے قدموں میں میں تڑپ جانا پکے برج والے ہو, تیرے قدموں میں میں مر جاتا کا, اچھی بولو سارے بولو اچھی سبحان اللہ, قسمت سے جو میں تیرا زمانہ پاتا آقا, اور تیری حسن جہانگیر کی مظہر نعتیں, تیری خدمت میں میں تجھ کو سناتا آقا, قسمت سے جو میں تیرا زمانہ پاتا آقا, جان تو کیا چیز ہے سب کچھ میں لٹاتا آقا.